صبح ناشتے پر یہ دونوں حضرات حضرت صاحب کی بلا رحمت اللہ علیہ اور مائی صاحب رحمت اللہ علیہ تشریف فرما ہوتی تو ان کا مقابلہ ہوا ہے. آپ حضرات سن رہے ہیں؟ کوئی ثبوت دے سو کہ ٹرسا مرحبا. حضرات گرامی میں نے کیا عرض کیا؟ ان دو حضرات کا مقابلہ ہوا کرتا تھا اور آپ اندازہ فرمائیے اب مقابلے کیسے ہوتے ہیں اور ان لوگوں کے مقابلے کیسے ہوا کرتے تھے. حضرت صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے آج رات میں نے 10 سپارے قرآن میں جیتے. قبلہ مائی صاحب فرماتی تھی میں جیت کی جی میں نے رات کو 12 سپارے. حضرات گرامی یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے خدا کے ذکر کے ساتھ اتنی محبت کی کہ آج وہ ظاہری طور پر موجود نہ بھی ہوں تو ان کا ذکر اللہ نے لوگوں کے دلوں میں مستقل پیدا فرمایا.